بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. آج مورخہ 27 اکتوبر 2018، شب 18 صفر المظفر 1440 سن ہجری. فقیر جو ہے بندر جامع المدینہ کے استاد مکرم مولانا بابر عطاری المدنی کے ہمراہ یہاں سومیانی کے ساحل پر موجود ہے، اور ہم مغرب کی نماز ادا کر کے شفق احمر کا خوبصورت مشاہدہ کر رہے ہیں. آپ بھی کیجئے، روشنی دیکھیں کس طرح پھوٹ رہی ہے، اور بالکل واضح اور خوبصورت انداز میں جو ہے یہ شفق احمر ہم دیکھ پا رہے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد